أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. آپ دیکھ رہے ہیں حافظ علی شان یوٹیوب چینل. تو آج میں آپ کے لیے ایک کتابت لے کر آیا ہوں. تو آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیں. تو تمام دوستوں سے ریکمینڈ کرتا ہوں کہ میرے پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور میں آپ کے لیے انشاءاللہ روزانہ کی بنیاد پر کوئی نہ کوئی نئی ویڈیو لے کر حاضر ہوتا رہوں گا. تو آج آپ کے لیے میں کتابت لے کے آیا ہوں. کتابت ہے کورل 9 کے ورژن میں، میں نے آپ کے سامنے انسٹال کی ہوئی ہے. تو آپ اس کو فائل کو آسانی سے میرے ڈسکرپشن میں اس کا لنک دے دوں گا، آپ وہاں سے ایزیلی انسٹال کر سکتے ہیں. تو کتابت میں مختلف چیزیں ہیں، آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جشن عید میلاد النبی ہے. بعض دفعہ ہمارے پاس کوئی فلیکس وغیرہ بننے آ جاتی ہے یا کوئی کارڈ وغیرہ بننے آ جاتے ہیں جہاں پہ جشن عید میلاد النبی کے متعلقہ ہوتا ہے، تو ہم یہاں سے کتابت کو لے کر جشن عید میلاد النبی کا عنوان دے سکتے ہیں. یہ دیکھیں بہت پیارا کتابت میں جشن عید میلاد النبی لکھا ہوا ہے. تو اس طرح کی جو فونٹ ہے یہ کورل میں نہیں ملتی یا 9 پیج میں ملتی ہے. تو یہ جو کتابت یہ ہارڈ سے لکھی ہوئی چیزیں ہیں. تو یہ سی ڈی آر فائل ہے، تو سی ڈی آر فائل کو ہم اوپر سے دیکھ سکتے ہیں، ان گروپ بھی کر سکتے ہیں. ان گروپ کر کے ہم ایک ایک لفظ کو الگ الگ کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں ہر لفظ کو الگ الگ کر سکتے ہیں، اور ہر لفظ کو الگ الگ کر کے ہم اس کا استعمال کر سکتے ہیں. اسی طرح جشن آمد رسول عرس ہے، محفل نعت ہے، اور مختلف چیزیں. یہ دیکھیں آپ کے سامنے ماشاء اللہ اتنی اچھی کتابت ہے. تو آپ اس ویڈیو میں آپ کو انشاءاللہ یہ چیزیں ملی ہیں، نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو کوئی اور چیزیں ملیں گی. تو میرے چینل کی سب سے بڑی بات یہ ہوگی کہ کچھ لوگوں کو میں نے دیکھا ہے وہ اپنے یوٹیوب پہ ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں تو ساتھ پاسورڈ بھی لگا دیتے ہیں. تو میرے چینل کی یہ خوبی ہوگی کہ میرے چینل کے اندر جتنی بھی ویڈیوز ہوں گی یا جو بھی چیزیں میں آپ کو دوں گا وہ ود آؤٹ پاسورڈ دوں گا. تو لیکن اس کے عوض آپ کو میرا یہی ایک مطالبہ ہے کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ میری حوصلہ افزائی ہوتی رہے، اور میری ویڈیو کو لائک بھی کیجئے. اور حوصلہ افزائی اگر آپ مزید کرنا چاہتے ہیں تو آپ کمنٹ کر کے میری حوصلہ افزائی کر سکتے ہیں. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ مجھ سے کورل کے متعلق جو بات بھی پوچھیں گے میں آپ کو پرسنل بھی بتاؤں گا، کال بھی بتاؤں گا، سب کچھ بتاؤں گا. تو اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے. اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، دعا میں یاد رکھے گا. اللہ حافظ.